بعض ہمارے اہلیہ علماء کرام شیعہ کو پکا کافر کہتے ہیں اور بعض کافر کہوں بھائی کافر کہنے میں کافر وافر شیعوں میں بیسیوں قسم کے لوگ ہیں، معتدل بھی ہیں. تو میں یہ کہتا ہوں کہ کسی مسلک کو کافر کہنے کے بجائے آپ یوں بولو کہ جس کا یہ عقیدہ ہے وہ کیا ہے؟ کافر ہے. جو نبی کو حاضر ناظر جانتا ہے بلا کسی تاویل کے وہ کیا ہے؟ کافر ہے. جو نبی کو مشکل کشا مانتا ہے بلا کسی تاویل کے وہ کیا ہے؟ کافر ہے. تو جو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہ زنا کی تہمت لگاتا ہے وہ کیا ہے؟ کافر ہے. تو چاہے وہ سنی ہو، چاہے وہ شیعہ ہو، چاہے وہ بریلوی ہو، کیونکہ نام فرقوں کے لے لے کے اس میں ایک تو مبالغہ بہت ہو جاتا ہے، بعض دفعہ سارے وہ کر نہیں رہے ہوتے ہیں، ہم سب کو لپیٹ دیتے ہیں اور پھر فرقہ واریت اس سے بڑھتی ہے، نفرتیں پھیلتی ہیں. اپنے ملک کو پہلے بچاؤ، جو حالت ہو گئی ہماری، لڑ لڑ کے ایک دوسرے کو ویسے ہی پڑھ کے کوٹ دی ہم لوگوں نے.